صلي على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل ابھی اپ نے کہاں مل کے پڑھیں گے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے مل کے لہرا کے حضور کی محبت میں محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد آتے ہی رہنا تم صدا اس شہر اعتکاف میں آتے ہی رہنا تم صدا اس شہر اعتکاف میں شیخ الاسلام نے فرمایا جو جس نیت سے جو جس نیت کے ساتھ آئے گا جو دعا لے کے آئے گا اس کی دعا قبول ہوگی اس شہر اعتکاف میں آتے ہی رہنا اس شہر اعتکاف میں مقبول ہوگی ہر دعا مقبول ہوگی ہر دعا اس شہر اعتکاف میں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا حضور کے نام پہ جھومنے کے حوالے سے یہ کلام ہے سر بزم جھومتا ہے سر عام جھومتا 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 ہے تیرا نام سن کے تیرا نام سن کے تیرا